بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله عز وجل في محكم تنزيله: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، عزیز بچوں، اسلامی ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے لیے کچھ اوصاف، کچھ صفات اور کچھ ناموں کو منتخب کیا ہے، اور یہ نام بڑے عمدہ، بڑے پیارے نام ہیں. ان میں سے بعض صفات ایسے ہیں جو صرف اللہ تبارک و تعالی کو زیب دیتے ہیں. ان میں سے ایک لفظ اللہ تبارک و تعالی کا متکبر ہونا ہے. تکبر اور کبریائی، یہ اللہ تبارک و تعالی کو زیب دیتی ہے، اور یہ صفت اللہ تبارک و تعالی کسی صورت میں بھی بندے میں دیکھنا نہیں چاہتا. ایک حدیث میں اللہ تبارک و تعالی، حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني واحدا منهما عذبته. كبريائي، تکبر میری چادر ہے، عظمت میرا ازار ہے، اور جو کوئی ان دونوں میں سے کوئی ایک مجھ سے چھیننا چاہے گا، عذبتہ، میں اس کو عذاب دوں گا. اور ایک دوسری روایت میں فرمایا: قسمتہ، میں اس کو توڑ کر رکھ دوں گا. اور ایک تیسری روایت میں فرمایا: کببتہ علی وجہہ فی النار، میں اس کو اوندھا منہ جہنم میں داخل کر دوں گا. اور ایک چوتھی روایت میں فرمایا: القیتہ فی النار ولا ابالی، میں اس کو جہنم میں ڈال دوں گا اور اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. تو یہ تکبر اللہ تبارک و تعالی کو زیب دینے والی ایک صفت ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے
صرف ان دو صفات کے بارے میں ایسی دھمکی دی ہے جو شاید کسی اور کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ایسی دھمکی نہیں دی. تو گویا تکبر کرنا یہ انسان کو زیب نہیں دیتا اور انسان کے لیے یہ چیز صحیح بھی نہیں ہے، کیونکہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی بار بار قرآن مجید میں اس کی پیدائش پر غور کرنے کے لیے کہتا ہے تاکہ اس کے دل و دماغ سے تکبر کا یہ بھوت، یہ نشہ، یہ سوچے کہ وہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی انسان سے بار بار کہتا ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، اے انسان تجھ پر ایک ایسا وقت آیا تھا تو قابل ذکر چیز نہیں تھا. اور فرمایا فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق، انسان تو اپنی پیدائش پر غور کر کہ ہم نے تجھے کس چیز سے پیدا کیا، ایک پانی کے قطرے سے. الم یک نطفتا من منی یمنا، کیا انسان پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے، منی کے ایک قطرے سے پیدا کیا گیا ہوا، اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق نہیں ہے. تاکہ انسان کے اندر اگر کبر، تکبر، اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کا کوئی اس کے اندر ایسا جذبہ ہو تو وہ پگھل جائے، ختم ہو جائے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کو تکبر پسند نہیں ہے. یہ تکبر کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، وہ انسان جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک شخص کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں کا ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں، اس کا جوتا اچھا ہو، وہ دکھنے میں اچھا لگے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کی غلط فہمی کو دور کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ جمیل ویحب الجمال، بے شک اللہ تعالی خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. گویا تم جس چیز کے بارے میں سوچ رہے ہو کہ اچھا پہننا شاید تکبر ہے، اچھا رہنا تکبر ہے، ایسی بات نہیں ہے. اچھا پہننا، اچھا رہنا یہ تکبر نہیں ہے، بلکہ یہ عین مطلوب چیز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکبر کیا ہے؟ بطر الحق وغمت الناس، لوگوں کو حقیر جاننا اور حق کا انکار کرنا، یہ عین تکبر ہے. تکبر کیا ہے؟ فرمایا حق آنے کے بعد، حق واضح ہو جانے کے بعد انسان اگر اس کو قبول نہیں کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، نظر انداز کرتا ہے، اس کے سامنے اپنی بات کو اونچا رکھتا ہے یا اپنی سوچ کو اونچی رکھتا ہے، لوگوں کو حقیر جانتا ہے، تو فرمایا ایسی صورت میں وہ انسان متکبر کہلائے گا. اور ایک دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے تکبر کرنے والے کی ایک پہچان یہ بھی بتایا وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، تمہارا رب یہ کہتا ہے کہ تم مجھے پکارو، مجھ سے دعا کرو، اپنی حاجات کو میرے سامنے رکھو، بے شک جو لوگ میری عبادت کرنے سے، مفسرین نے یہاں پر لکھا ہے کہ یہاں پر عبادت سے مراد یا تو عبادت ہے یا تو دعا ہے، جو لوگ اللہ کی عبادت نہیں کرتے ہیں، جو اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو نہیں پھیلاتے ہیں، دعا نہیں کرتے ہیں، وہ ایک اعتبار سے تکبر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان کو ذلیل کر کر، رسوا کر کر جہنم میں داخل کروں گا. برادران اسلام، یہ تکبر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی صورت میں بھی پسند نہیں ہے. متکبرین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَكَذَلِكَ يَتْبَعُ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ قَلْبِ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ،
ہر تکبر کرنے والے سرکش انسان کے دل پر ہم مہر لگا دیں گے۔ مہر لگانا، یہ قرآن میں کئی آیات دل کے حوالے سے بتائی گئی، کہیں فرمایا کہ ہم دلوں پر ران لگا دیتے ہیں، ران یعنی دلوں پر داغ اور دھبے لگتے ہیں۔ یہ انسانی دل کے خراب ہونے کی پہلی نشانی ہے یا ہلکی نشانی ہے۔ کہیں فرمایا قلوبنا غلف، دلوں پر پردہ پڑ جاتا ہے، یہ بھی دلوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو سزائیں ہوتی ہے ان میں سے ایک دوسری چیز یہ ہے کہ دلوں پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے۔ اور تیسری چیز فرمایا انا جعلنا علی قلوبہم اکنتن ان یفقہوہ، تیسری چیز اکنہ کا لفظ استعمال کیا گیا، یہ بھی ایک پردہ ہے، دلوں پر پردے ڈال دیے جاتے ہیں، انسان کی سوچ سمجھ اس کو کام نہیں کرتی، اور وہ دل ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیتوں میں لگتے ہیں۔ لیکن تکبر کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں فرمایا ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں۔ یہ سزائیں ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عقاب اور بدلہ ہے ان لوگوں کے لیے جو تکبر کرتے ہیں۔ تکبر کیا ہے؟ ابھی آپ نے ایک حدیث کی روشنی میں سنا، لیکن اس کا اظہار انسان کیسے کرتا ہے، یہ مختلف قرآنی آیات میں یا سابقہ لوگوں میں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے۔ سب سے پہلی چیز تکبر کے حوالے سے جو چیز ہمیں نمایاں طور پر نظر آتی ہے وہ انسان کا میں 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 کرنا، اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا، دوسروں کو حقیر جاننا، اپنی رائے کو، اپنے آپ کو سب سے بلند رکھنا، اعلیٰ سمجھنا، یہ انسان کے متکبر ہونے کی سب سے پہلی دلیل ہے۔ اور تکبر کا سب سے پہلے اعلان یا اظہار ابلیس نے کیا تھا، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرنے کے لیے کہا گیا تو اس نے کہا تھا انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ یہ اس کے تکبر کی سب سے پہلی نشانی۔ اسی طرح سے تکبر نمرود نے کیا تھا، اس نے اپنی الوہیت اور اپنی ربوبیت کا اعلان کرتے ہوئے انا احیی و امید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں اور میں بھی مارتا ہوں، میری عبادت کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس متکبر کو اپنی ایک حقیر مخلوق سے مروایا۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مچھر اس کی ناک کے اندر گھسا جو دماغ تک پہنچا، اور اس مچھر کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی، اور جب وہ مچھر اندر جا کر بھن بھنا تھا تو پھر اسے جوتے اور چپل سے مار کر ٹھنڈا کیا جاتا تھا۔ ایسا نہ جانے کتنے سالوں تک اس کے ساتھ یہ دنیا میں عذاب ہوتا رہا، اور آخر میں اسی مچھر کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی۔ اسی طرح سے قارون تھا جس نے اپنی دولت کے بارے میں کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ یہ مجھے میری صلاحیت، میری طاقت، میری قوت کی وجہ سے دی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قارون کو اس کے خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا تاکہ دنیا والوں کے لیے عبرت بنے، حالانکہ لوگ اس سے کہتے تھے لا تفرح ان اللہ لا يحب الفریحین، تم اتراؤ مت، زمین پر اس طرح سے اکڑ کر مت چلو، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ لیکن اس کا تکبر اس کے کہنے کے بعد مزید بڑھتا جاتا تھا۔ اسی طرح سے ایک متکبر فرعون تھا جس نے کہا تھا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، اور جس نے کہا تھا ہذہ الانہار تجری من تحتی، یہ فرعون کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے غرق کر دیا، جو ندی، جو نہر اس کے پیروں کے نیچے سے بہتی تھی اللہ تعالی نے اس کے سر کے اوپر سے بہایا اور اسی دریائے نیل میں اس کو غرق کر رکھ دیا۔ برادران اسلام، یہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے تکبر کیا، اور تکبر کا انجام اللہ تبارک و تعالی انہیں آخرت میں کیا دے گا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن دنیا میں ہی ان کے تکبر نے انہیں ذلیل اور رسوا کر کر رکھ دیا۔ تکبر کی یہ جو پہچان ہے میں میں کہنا،
نہ صرف یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف سرکشی کرنے والوں کے ساتھ ہوا، بلکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام جیسا جلیل القدر نبی جو کلیم اللہ ہیں، اس قدر بلند و بالا عظمت رکھنے والے نبی جنہیں اولو العزم نبیوں میں سے رسولوں میں سے ایک رسول گردانا گیا، ایک مرتبہ ان سے کسی نے سوال کیا، من اعلم الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ علم والا کون ہے؟ تو موسیٰ علیہ الصلات والسلام کی زبان سے نکلا میں. یہ لفظ میں اللہ کو پسند نہیں آیا، حتیٰ کہ ایک جلیل القدر نبی کی زبان سے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ جاؤ، تم سے زیادہ جاننے والے لوگ بھی میری مخلوق میں تمہاری امتیوں میں موجود ہیں، لہذا انہیں اور یوشع بن نون کو بھیجا جائے، جا کر خضر کے پاس علم حاصل کر. خضر کون تھے؟ اس بارے میں تو اکثریت کا اس بات پر ان کی رائے یہ ہے کہ خضر کوئی نبی نہیں تھے، کوئی رسول نہیں تھے، لیکن موسیٰ علیہ الصلات والسلام کا یہ جملہ کہ میں لوگوں میں سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، ایک نبی ہیں، عالم ہیں، اپنے وقت کا نبی سب سے بڑا علم رکھنے والا ہوتا ہے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن زبان سے کہنا یہ اللہ کے لیے پسند نہیں تھا، لہذا ادب سکھانے کے لیے موسیٰ سے کہا جاؤ، جا کر تم خضر کے پاس علم حاصل کرو اور ان سے اجازت لو کہ وہ تم ان کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے کچھ لمحات، کچھ دن، کچھ مہینے گزارنا چاہتے. تو یہ لفظ میں بڑا بھیانک جملہ ہے، یہ اللہ کو کسی صورت میں پسند نہیں. اسی طرح سے تکبر کی ایک پہچان یہ کہ زمین پر اکڑ کر چلا جائے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین پر اکڑ کر مت چلو، انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، نہ تم اپنی اس اکڑ سے زمین کو پھاڑ سکتے ہو، نہ پہاڑوں کی بلندی تک پہنچ سکتے ہو. کیا معنی تمہاری اس اکڑ کا؟ اللہ تبارک و تعالی نے ایک دوسری جگہ فرمایا، لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نصیحت کرتے ہوئے، لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ زمین پر اکڑ کر مت چلو. اللہ کے بندے، رحمان کے بندوں کی صفت یہ بتائی گئی، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ کے بندے زمین میں نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، اکڑ کر غرور اور تکبر کے ساتھ نہیں چلتے. تو یہ غرور اور اکڑ کر چلنا، تکبر سے چلنا، یہ انسان کے متکبر ہونے کی دلیل ہے. اسی طرح سے لقمان نے اپنے بیٹے سے یہ بھی کہا تھا وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، تم اپنے چہرے کو لوگوں سے بے رخی کر کے مت چلو، یعنی لوگوں کے ساتھ تم ہنس چہرے کے ساتھ ملو، اپنے چہرے کو لوگوں کے ساتھ مت موڑو، یعنی کوئی سامنے آ رہا ہے، غریب ہے، مسکین ہے، یا کچھ اور بھی طبقاتی طور پر نچلے درجے کا ہے جیسا ہمارے پاس سمجھا جاتا ہے، تو فرمایا ایسے لوگوں کے ساتھ اپنا چہرہ موڑ کر یا رخ موڑ کر مت رہو. برادران اسلام، اسی طرح سے تکبر کی ایک پہچان یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا اپنے کپڑوں کو اپنے ٹخنوں کے نیچے لٹکانا، یہ خود بھی تکبر کی ایک علامت ہے. فرمایا لا ينظر الله يوم القيامة الى من جر ثوبه خيلا، جو انسان تکبر سے اپنے کپڑوں کو اپنے ٹخنوں کے نیچے لٹکا کر چلتا ہے، تو فرمایا کل قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کی طرف نظر کرم سے نہیں دیکھے گا. تو یہ کچھ نشانیاں ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انسان یہ متکبر انسان ہے. مجھے اور آپ کو ان صفات سے بچنے کی ضرورت ہے، ان صفات سے دور رہنے کی ضرورت ہے، مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا بندہ بن کر رہنے کی ضرورت ہے. اور جو آیت میں نے شروع میں پیش کی، جو لوگ اللہ کی عبادت کرنے سے، اللہ کے سامنے دعا کرنے سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، نہیں کرتے ہیں، یہ خود بھی تکبر کی ایک علامت ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر سے اذان کی آواز آتی ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، پھر بھی میں مسجد نہیں آتا ہوں، کیا بات ہے؟ کیا اللہ کی طرف سے بلائے جانے والے یہ کلمات مجھے نہیں جھکانے پر مجبور کرتے ہیں؟ مجھے اللہ کے سامنے جھکنے کی طرف کیوں آمادہ نہیں کرتے؟ یا تو میرا تکبر ہے، یا تو میرا غرور ہے، یا پھر میں اس آواز کو کوئی اہمیت نہیں دیتا. برادران اسلام، ہم میں کا ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں متکبر نہیں ہوں، میں تکبر سے نہیں کرتا ہوں. خاص کر جب ہم یہ بات آپس میں بھی کرتے ہیں کہ تٹخنے کے نیچے کپڑوں کا نیچے لٹکانا یہ تکبر کی علامت ہے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لوگ مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق سے کہا تھا کہ تم امت سے نہیں ہیں، اور ہر کوئی اپنے آپ کو اس معاملے میں صدیق سمجھنے لگتا ہے کہ وہ جو حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق سے کہا کہ میں بھی اس میں شامل ہوں. اس تکبر سے بچنے کی کیا نشانیاں، کیسے اس تکبر سے بچا جائے؟ سب سے پہلی چیز، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بار بار ہم سے کہا کہ اے انسان تو اپنی اصل پر غور کر، تو اپنی پیدائش پر غور کر. جو انسان اپنی پیدائش پر غور کرے گا، اس حقیر نطفے پر غور کرے گا، وہ کبھی متکبر نہیں بنے گا. ایک مرتبہ ایک شخص مطرف بن عبداللہ الشخیر کہیں جا رہے تھے، راستے میں انہوں نے المحلب بن ابی صفرہ نامی ایک شخص کو دیکھا جو بڑے فاخرانہ انداز میں، بڑے ہی خوبصورت لباس میں پہن کر اکڑ کی چال چلتے ہوئے جا رہا تھا. تو مطرف بن عبداللہ نے اس سے کہا کہ اے اللہ کے بندے، ذرا اپنے آپ پر غور کر، یہ متکبرانہ چال مت چل، یہ چال اللہ کو پسند نہیں ہے. اس نے کہا اما تعرفونی، کیا تم مجھے پہچانتے نہیں ہو، میں کون ہوں؟ تو اس وقت میں مطرف بن عبداللہ الشخیر نے اس سے کہا ہاں ہاں میں تمہیں جانتا ہوں، اس دنیا میں آنے کے وقت میں تمہاری حیثیت ایک حقیر پانی کے قطرے کی تھی، اور جب تم اس دنیا سے جاؤ گے تو تمہاری حیثیت ایک مردہ لاش کی ہوگی، جس کو تمہارے گھر والے اپنے گھر میں ایک دن سے زیادہ رکھنا پسند نہیں کریں گے، ورنہ تمہارے اس جسم سے بدبو اٹھنے لگ جائے گی. اور رہا تمہارا سر سے لے کر پیروں تک اگر نظارہ کیا جائے، سر کھجاؤ تو بھوسا نکلتا ہے، تمہاری آنکھ سے میل نکلتا ہے، تمہارے ناک میں سیمل ہے، تمہارے کان میں میل کچیل ہے، تمہارے دانتوں میں میل ہے، اور پیٹ چیرا جائے تو اس میں تو گند ہی گند نکلے گا. یہ انسان کی حقیقت ہے. اب بتاؤ پھر تمہارے اکڑنے کی وجہ کیا ہے؟ کس بنیاد پر تم اکڑ کر چلتے ہو؟ کس بنیاد پر تمہارے اندر یہ غرور ہے؟ برادران اسلام، غرور جیسا بھی ہو، چاہے اپنے دولت پر غرور ہو، حتیٰ کہ اپنے علم پر بھی غرور ہو، چاہے وہ غرور اپنے حسب اور نسب پر ہو، چاہے اپنی خوبصورتی پر ہو، چاہے اپنے رہن سہن پر ہو، چاہے اپنی ڈگریوں پر ہو، جس قسم کا بھی غرور ہو، غرور ایک نشہ ہے، اور ہر نشہ آور چیز حرام ہے. اور غرور کو تو اللہ تبارک و تعالی اس کی سزا دنیا میں بھی رکھی ہے اور آخرت میں بھی رکھی ہے. خاص کر آج کا موجودہ زمانہ میرے اور آپ کے لیے کئی جگہوں پر آزمائش اور امتحان بنتا ہے کہ میں ایک معمولی انسان کو دیکھتا ہوں، اس کے بازو میں کھڑا رہنا پسند نہیں کرتا، اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتا، کسی مجلس میں اس کا مجھ سے ملنا پسند نہیں کرتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص گزر رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں، یہ تو ہمارے معاشرے کا بڑا مالدار، بڑا شریف اور بڑا ہی
جانا پہچانا شخص ہے، یہ جس جگہ پر جائے گا لوگ اس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، یہ جس گھر میں اگر اپنی نکاح کے لیے پیغام دے تو لوگ اس کے پیغام کو قبول کرتے ہیں، یہ کسی کی سفارش کے لیے کچھ کہہ دے تو لوگ اس کی سفارش کو قبول کرتے ہیں۔ اتنی میں تھوڑی دیر کے بعد ایک دوسرا شخص وہاں سے گزرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا پتہ نہیں کون ہے، یہ کوئی فقیر آدمی ہے، غریب انسان ہے، اس کو کوئی جانتا نہیں ہے، یہ اپنے حسب اور نسب کے اعتبار سے بھی کوئی معمولی خاندان کا لگ رہا ہے، دولت بھی اس کے پاس نہیں ہے، یہ اگر کسی گھر میں پیغام دے نکاح کے لیے تو اس کی نکاح کے پیغام کو کوئی قبول نہ کرے، اور اگر یہ کہیں کسی کی سفارش کرے تو اس کی سفارش قبول نہ کرے کی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس جیسے اگر لوگ زمین بھر کے ہو جائیں تو وہ اس جیسے ایک غریب آدمی کا برابر ہی نہیں کر سکتا، وہ اس جیسے انسان اگر زمین بھر کے بھی رہیں تو ایک یہ انسان جو غریب ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے لیکن اس کی عاجزی اللہ کو پسند ہے، اس کی غربت کے باوجود یہ اللہ کے نزدیک بڑا محبوب ہے، اور وہ انسان اللہ کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر جو بے شمار خطبات میں اپنی انمول باتیں کہیں ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی، لا فضل لعربی علی اعجمی ولا لاحمر علی اسود ولا لابیض علی اسود الا بالتقوى کلکم من آدم وآدم من تراب، اے لوگو کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی لال کو کسی کالے پر، کسی عربی کو کسی عجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، فضیلت اگر کسی بنیاد پر دی جائے گی وہ تقوی کی بنیاد پر ہے، اور تقوی کی بنیاد یہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، میں اپنے تقوی کا کوئی معیار قائم نہیں کر سکتا، آپ اپنے تقوی کا کوئی معیار قائم نہیں کر سکتے، بلکہ تقوی یہ اللہ تبارک و تعالی کہ یہاں وہاں پر اس کا فیصلہ ہوگا کہ کون متقی ہے، ہوا اعلم لمن اتقا، وہ زیادہ علم رکھتا ہے کہ ہم میں کون زیادہ تقوی والا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فلا تزکو انفسکم، لوگو اپنی شیخی مت بگارو، اپنے بارے میں بڑی بڑی مت ہانکو اور اپنے بارے میں بلند و بالے دعوے مت کرو کہ میں یہ ہوں اور میں وہ ہوں، بلکہ تم اللہ کے نزدیک آدم کی اولاد ہو، اور آدم مٹی سے بنائے گئے ہیں، اور مٹی ایک حقیر چیز کا نام ہے۔ برادران اسلام، آئے ہم اپنا جائزہ لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تکبر کے کیڑے ہمارے اندر بھی پل رہے ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جراثیم ہمارے دلوں میں بھی پل پھول رہے ہوں، مجھے اور آپ کو اس کا علاج کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاج میں ایک آخری حدیث میں آپ کے سامنے رکھ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، جو پہلے بہت بڑے عالم تھے یہودیوں کے، مسلمان ہوئے، ایک مرتبہ مدینے میں رہتے ہوئے کھجور کا ایک بہت بڑا پوٹلا اپنے سر پر اٹھا کر مدینے میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے، کسی نے انہیں روک کر کہا اے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنے بڑے عالم ہو، اتنے بڑے صحابی ہو، اور اتنے بڑے دولت مند ہو، کس چیز کی کمی ہے آپ کے پاس؟ ہر چیز آپ کے پاس ہے، حسب اور نسب کے اعتبار سے، دولت کے اعتبار سے، مقام اور مرتبے کے اعتبار سے، سب چیزیں آپ کے پاس ہیں، اگر آپ ایک آواز دیں تو 10 غلام آپ کے پاس حاضر ہو جائیں، پھر کیا بات ہے کہ آپ یہ کھجور کا اتنا بڑا پوٹلا، اتنا بڑا تھیلا اپنے کندھے پر، اپنے سر پر اٹھا کر جا رہے ہیں؟ کہا کہ کبھی کبھی میرے دل میں تکبر کی کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں اٹھنے لگتی ہیں تو میں انہیں دبانے کے لیے اس قسم کا کام کرتا ہوں، تاکہ انہیں بتاؤں کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں کوئی بڑا انسان نہیں ہوں، میں ایک عام آدمی ہوں، اس تکبر کو ختم کرنے کے لیے میں اس طرح کا کام کر کر اپنے نفس کو بتاتا ہوں کہ یہ تکبر کی روش کو چھوڑ دے۔ برادران اسلام،
آج مجھے اور آپ کو بھی. اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ہر انسان کو بہت کچھ دیا ہے. کسی کو دولت دیا ہے, کسی کو علم دیا ہے, کسی کو طاقت دیا ہے, کسی کے اندر بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, بہت کچھ ہے. کسی کے پاس ہو سکتا ہے باپ دادا کی پراپرٹی ملی ہوئی ہو, کچھ بھی میرے اور آپ کے پاس ہے, تو وہ تکبر کرنے کا سبب اور ذریعہ نہ بنے, بلکہ اس کو میں استعمال کروں, اللہ کی اس نعمت کا حق ادا کرنے کی کوشش کروں, تاکہ اللہ تبارک و تعالی میرا اور آپ کا شمار متکبرین میں سے نہ بنائیں. اللہ تعالی سے دعا کیجئے اللہ تعالی مجھے اور آپ کو کبر اور تکبر اور غرور سے پاک کرے, اور اللہ تبارک و تعالی اس قسم کی کوئی چیز, کوئی صفت ہمارے اندر پیدا نہ ہو, اس کی ہمیں کوشش کرنے اور اس کے لیے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.